کراچی میں رینجرز کو خصوصی اختیارات دینے کا معاملہ قانونی طور پر متنازع بن گیا۔ رینجرز کو دیے گئے خصوصی اختیارات کی مدت آج رات 12 بجے ختم ہو جائے گی۔ محکمہ داخلہ سندھ نے 23 اپریل کو وزیر اعلیٰ سندھ کو سمری ارسال کی تھی، جس میں رینجرز کو کراچی میں خصوصی اختیارات 4 فروری 2016 کو دیے گئے تھے۔ اسی سلسلے میں سندھ رینجرز نے 21 اپریل 2016 کو محکمہ داخلہ کو مزید اختیارات لینے کے لیے خط لکھا تھا، جس پر عمل درآمد کرتے ہوئے محکمہ داخلہ سندھ نے رینجرز کو اگلے 90 روز کے لیے اختیارات دینے کی وزیر اعلیٰ سندھ کو سفارش کی تھی۔ محکمہ داخلہ سندھ کے مطابق سمری وزیر اعلیٰ سندھ کی ٹیبل پر ہے، لیکن منظوری نہیں ملی۔ دوسری جانب رینجرز کی سالانہ مدت 19 اپریل کو ختم ہوگی، جبکہ سندھ حکومت نے رینجرز کی اگلی مدت کے لیے خدمات لینے یا نہ لینے پر غور شروع کر دیا، اور وزیر اعلیٰ سندھ نے محکمہ داخلہ سندھ سے نئی سمری طلب کر لی، جس میں رینجرز کو خصوصی اختیارات 77 روز کے لیے دینے پر غور کیا جائے گا۔ انور آزاد، 24 نیوز، کراچی۔